المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دنیا کی سب سے بڑی خیر اور برکت، سب سے بڑی نیکی اپنے خالق اور مالک کو پہچاننا ہے. عقیدہ توحید کا فہم وہ عظیم دولت ہے. جب یہ سمجھ آ جائے میرا پیدا کرنے والا کون ہے، میرا پالنہار کون ہے، میری عبادت کے تمام امور کا مستحق کون ہے، تو دنیا میں امن، شانتی، سکون کا دور دورہ ہوتا ہے. اور جب لوگ ایک خالق و مالک کو بھلا بیٹھیں، ایک اللہ کے ساتھ اغیار کو شریک بنا لیں، دوسرے معنی میں اللہ مالک کا ڈر اس کے دل سے نکل جاتا ہے، زندگی کے اندر، دنیا کے اندر، زمین پر فساد اور فتنہ پھیل جاتا ہے. آج بھی اپنے علاقوں میں اگر نگاہ دوڑائیں، جہاں ایک خالق و مالک کو چھوڑ کر ہزاروں الہ پوجے جا رہے ہیں، درختوں کی پوجا، پتھروں کی عبادت، جانوروں کی پوجا، انسانوں کی عبادت، یہ بازار گرم ہے. اگر وہاں کے امن اور شانتی کے مسئلے کو پرکھو گے تو فساد نظر آئے گا. کہیں تو 7 سال کی معصوم زینب بدکاری کے بعد کچرے کے ڈھیر سے ملے گی، کہیں 5 اور 4 سالہ بچی کے ساتھ ظلم و ستم ہوگا، کہیں قتل و غارت کا بازار ہوگا، خون کی ندیاں بہیں گی. کیوں؟ یہ خالق کو بھول چکا ہے، یہ مالک کو بھول چکا ہے، یہ اس دن کو بھلا چکا ہے جس دن انسان اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوگا، اللہ کے سوال ہوں گے، بندے کے جواب ہوں گے، درمیان میں ترجمہ کرنے والا کوئی نہ ہوگا. جب توحید کا فہم ہو، جب عقیدے کی غیرت ہو، جب عقیدے کا پاس ہو، جب خالق و مالک کی غیرت، ڈر، خوف، تقوی دل میں موجود ہو، تو حالات بالکل الگ ہوا کرتے ہیں. وہ کیسے؟ زمین بیچنے والا زمین بیچتا ہے، خریدنے والا خرید لیتا ہے، کاشتکاری کے لیے ہل چلاتا ہے، اس کا ہل کسی برتن سے ٹکراتا ہے، اس جگہ کو کھودتا ہے تو مدفون سونا خزانہ ملتا ہے، وہ خزانہ لے کر اپنے گھر کی کوٹھڑی میں چھپاتا نہیں ہے، جس سے زمین خریدی تھی اس کے گھر پہنچ جاتا ہے. بھائی میں نے تجھ سے زمین خریدی ہے، سونا نہیں خریدا، یہ تیرا ہے، میرا نہیں. کیوں ڈر ہے؟ میں خالق و مالک کو پوچھتا ہوں، میں قیامت کے دن اس کے سامنے کھڑا ہوں گا، اس نے مجھ سے پوچھا تو جواب کیا ہوگا؟ وہ کہتا ہے بھائی میں نے زمین بیچ دی، پیسے لے لیے، اب زمین بھی تیری ہے اور اس میں جو کچھ ہے وہ بھی تیرا. یہ کہتا ہے تیرا ہے، وہ کہتا ہے تیرا. لینے پہ لڑائی نہیں ہے، چھوڑنے پہ لڑائی ہے. ہمارے ہاں لینے پہ لڑائی ہوتی ہے. ابو نے مرنے سے پہلے یہ تحفہ مجھے دے دیا تھا، یہ میرے نام کروا دیا تھا، یہاں دینے پہ لڑائی ہے.
کسی بزرگ کے پاس جاتے ہیں، عالم سے سوال کرتے ہیں، اور وہ فیصلہ یہ کرتا ہے کہ اس کے لڑکے کی شادی اس کی لڑکی سے کر دیتا ہے اور وہ زیور ان کے حوالے کر دیتا ہے. کیوں؟ ڈر ہے اللہ کے سامنے پیش ہونا. دنیا کے اندر جتنے فتنے ہیں، جتنے فساد ہیں، جتنے معاملات ہیں، اس کی اصلاح ہوتی ہے صرف عقیدہ توحید کے فہم کے پاس. جب یہ یقین ہو کہ ایک دن خالق و مالک پوچھے گا، جب یہ یقین ہو کہ اس دن کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا، اور جب امت کو شرک کی دلدل میں دھکا دے دیا ہو اور اسے یاد کرا دیا ہو کہ ٹینشن لینے کی بات نہیں، تم ہمارے سلسلے میں آ جاؤ، بابا جی کا لڑ پکڑ لو، بابا جانے اللہ جانے جنت ہے ہی بابے آدھی. وہ ایک پیر صاحب اپنے مرید کا قصہ لکھتے ہیں کہ ہمارے پیر کا دھوبی تھا، پیر کا کوئی بڑا مرید نہیں، پونچی سرکار نہیں، صرف دھوبی تھا. دھوبی مر گیا، قبر میں دفن ہوا، فرشتے پہنچے، کا من ربک، یا غوث مدد، من نبی، یا غوث مدد، ما دینک، یا غوث مدد، میں تو کچھ جانتا نہیں سوائے غوث کے، بابا غوث کی کا دھوبی رہا ہوں، بابا جانے اللہ جانے. ابھی اتنا جواب مل رہا تھا کہ ابے چولے والا قبر میں آ گیا، اور فرشتوں سے کہا السلام علیکم، جواب ملا، ہاتھ ملایا، فرشتے کا ہاتھ پکڑ لیا، کہا جب اللہ نے تمہیں کہا تھا میں انسان بنانے لگا ہوں، تم نے کیوں کہا تھا سارے انسانوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے کہ یہ زمین پہ جا کے فساد پھیلائیں گے؟ فرشتے ہکے بکے، ہم سوال کچھ اور کرنے آئے تھے، بابا ہو ٹکر گیا. کپیر جی چھوڑ دو، اللہ کے پاس جاتے ہیں جواب لے کے آتے ہیں، ہمارے پاس تو جواب نہیں. کہا دونوں کو چھوڑ دوں گا تو تم واپس نہیں آؤ گے، ایک کو قابو رکھتا ہوں، ایک کو چھوڑ. وہ اللہ کے پاس جا کے سوال کرتا ہے، اللہ وہاں تو ساوے چولے والا بابا آ گیا غوث پاک. اللہ سفارش کرتا ہے، لفظ ہیں اس مجرم کے کہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے میرے فرشتوں کو چھوڑ دے. تو بابا کہتا ہے ٹھیک ہے تیرے فرشتوں کو چھوڑتا ہوں، تو بھی وعدہ کر جو سلسلہ میرے قادریہ میں داخل ہوگا تو سارے مریدوں کو چھوڑ دے گا، میں تیرے فرشتوں کو چھوڑتا ہوں. جب شرک یوں رس بچ جائے، جب شرک یوں جڑے جما لے، جب اللہ کا ڈر ایسے ختم ہو جائے. کل ہی مجھے کسی بھائی نے پوسٹ بھیجی ایک قادری صاحب کی، اس نے کہا تمہیں اہل حدیثوں نجدیوں، تمہیں تمہارا اللہ مبارک ہو، ہمیں ہمارا غوث پاک مبارک. میرے آقا نے اپنی پھوپھی سے کہا تھا، اپنی بیٹی سے کہا تھا، اپنے چچا سے کہا تھا، لخت جگر حسنین کی ماما سے کہا تھا، بنتی خذی من مالی ما شئتی، جو جی میں آتا ہے بابا کا مال بابا کے گھر سے لے کے چلی جا. اعملی فاطمہ، عمل کرنا، لا اغنی عنک من اللہ شیئا، رب نے پکڑ لیا، حسنین کی ماں محمد تجھے چھڑا نہ سکے گے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ شرک ہے جو دلوں سے رب کا ڈر نکال دیتا ہے اور ان کو تسلیے ہو جاتی ہے کہ فلاں بھی ہوگا، فلاں بھی ہوگا، فلاں بھی ہوگا. یہ توحید ہے جو دھرتی کی ہر مخلوق کا ڈر ختم کر کے یہ ڈر بٹھا دیتی ہے، اللہ نے اگر پکڑ لیا، نہ ابراہیم کے بابا، نہ نوح کے بیٹے، نہ محمد کے چچا صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں چھٹکارا نہیں ہو سکتا. آج اپنے معاشرے پر، برائیوں پر، بے حیائیوں پہ، بدکاریوں پہ، دنیا جہاں کے جو شر موجود ہیں اگر آپ اس پہ نگاہ دوڑائیں تو اس کے پیچھے سب سے بڑی برائی یہ ہے، قوم کے اندر اللہ کا ڈر ختم ہو گیا، رب کی توحید کی فکر ختم ہو گئی. اب تو عام گاڑیوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے جو نصیب میں نہیں ہے وہ حسین سے مانگ لے. قوالیے ہیں، قوالیے بھرا پڑا ہے یوٹیوب ان مجرموں کے جملوں سے، جو رب نے تیرے نصیب میں نہیں لکھا ٹینشن کس بات کی، حسین ہے نا، حسین سے مانگ لے، جو اللہ نے نہیں دینا وہ حسین دے دے گا. اسی لیے ہر دور کا نبی، ہر دور کا پیغام لانے والا رب کی طرف سے، اس نے کائنات کی سب سے بڑی برائی شرک کے خلاف آواز اٹھائی. باقی سارے گناہ موجود تھے اس معاشرے میں، اس ماحول میں، کسی جرم کی طرف ان سے روکنے کی ابتدا اپنی دعوت کا نقطہ آغاز نہیں بنایا،
سب سے پہلے کہا کہ ایک اللہ کو مانو. آج یہ جملہ کہنا اور زیادہ ضروری اس لیے ہے کہ چند مولویوں نے ٹھیکہ لے لیا ہے قوم کو جوڑنے کا. وہ کہتے ہیں جی جڑ جائیں بس, کسی کو کچھ نہ کہیں, جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, کسی کے مذہب کو نہ چھیڑو, اپنے مذہب کو نہ چھوڑو, مل جاؤ, پیار محبت کر لو, جوڑ کر لو, اتحاد کر لو. کوئی نماز کی دعوت سے اپنے کام کا آغاز کرتا ہے, کوئی فلاح انسانیت کے نام پہ اپنے کام کا آغاز کرتا ہے, کوئی ذکر اذکار کے نام پہ اپنے کام کا آغاز کرتا ہے, کوئی پڑوسیوں کے حقوق, کوئی بیواؤں کے حقوق, کوئی یتیموں کے حقوق. جب تک اللہ کے حق کو نہیں پہچانو گے دھرتی پہ کسی کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اور لوگ بڑی تعداد ماشاء اللہ فلاں مولانا صاحب سن کسی کو کچھ کہتے ہی نہیں ہیں. ہمارے حضرت کا کمال یہ ہے ان کی ہزار تقریر سن لو کسی کا دل نہیں دکھائیں گے. اللہ کی توحید کی دعوت نہ دے کر اہل شرک کے پروگرام میں شامل ہو کر صحابہ کرام کو کفار کہنے والے مجرموں کے اسٹیج کی زینت بن کر ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر وہ کسی بنیاد پر, وہ کسی مقصد کے لیے ہو, رب کی توحید کو ٹیبل کے پیچھے چھپا کر اور دنیا کے معاملات پر اگر تم سمجھوتے کر کے یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے متحدہ مجلس عمل بنا لی ہے تو اس پر رب کی رحمت کا نزول کبھی نہیں ہو سکتا. اگر یہ جرم ہے کہ آپ نے فلاں کو برا کہہ دیا یا آپ کی گفتگو سے فلاں کا دل ٹوٹ گیا, اگر اس کو آپ جرم سمجھو تو مجھے بتاؤ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے کیا مکے کے گھروں میں لڑائیاں نہیں ہوئی تھی؟ کیا باپ بیٹا ایک دوسرے کا دشمن نہیں بنا تھا؟ کیا رشتے دار پھٹ نہیں گئے تھے؟ کیا قبیلے ٹوٹ نہیں گئے تھے؟ کیا ایک صحابی نے گزرتے ہوئے اپنے سگے بھائی کو قید ہوتے اور بند ہوتے جب دیکھا تو اپنے ساتھی سے کہا تھا اللہ کے دشمن کو زور سے باندھنا؟ اس کی ماں کے پاس بڑا مال ہے, کیا نہیں کہا تھا؟ کیا کسی بھانجے نے اپنے ماموں کا مقابلہ نہیں کیا تھا؟ کیا بیٹا باپ کے سامنے نہیں آیا تھا؟ آپ امت کو یہ درس دیتے ہو کہ رب کی وحدانیت کا نعرہ کوئی نہ لگائے, عقیدہ توحید کوئی نہ بیان کرے, کہیں سیاست مقصد ہے, کہیں چندہ مقصد ہے, کہیں کرسی مقصد ہے, کہیں کوئی اور مقصد ہے. رب کی توحید بیان کرو گے تو امت پھٹ جائے گی. پھٹنے کے بعد جب ہیرے نکلیں گے ان کے جوڑ کو کوئی توڑ نہیں سکے. یہ انبیاء کا منہج ہے کہ انہوں نے اپنی قوموں کو آ کر سب سے پہلے توحید کا پیغام دیا. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, مولا فرماتا ہے ہم نے قوم عاد کی طرف کس کو بھیجا؟ اخاہم, ان کے بھائی کو بھیجا. بڑے گستاخ نبی بھابھی کے اندر نبی ساڑھے بھائی نے قرآن کہہ رہا ہے. کیا معنی؟ ہمارے شیخ دکتور عبد الباسط فہیم حافظہ اللہ, اللہ ان کو سلامت رکھے, اللہ ان کی جہود میں برکت دے, اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے, اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرما کے انہیں بھی ہمیں بھی اور آپ سب کو پیارے نبی کے پڑوس میں جنت الفردوس عطا فرمائے. آمین. یہ مسئلہ آپ کو بڑے پیار سے سمجھا کر گئے کہ نبی اپنی قوم میں سے ہوتے ہیں, وہ آسمان سے اتری ہوئی مخلوق نہیں ہوتی, ان کے ماں باپ ہیں, ان کے اولاد ہیں, بیوی بچے ہیں. رتبے کے اندر کبھی کوئی مواحد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ اپنے بھائی جیسا سمجھ سکتا؟ پوری کائنات ایک پلڑے میں ہو, امام کائنات ایک پلڑے میں ہو, کائنات کی ساری مخلوقات مل کے محمد کے برابر نہیں ہو سکتی. لیکن ہے کون؟ الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ. ہے کون؟ وہی جو مستوی عرشہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. ہے کون؟ جی نہیں, آپ سمجھتے نہیں. اتوں اتوں بشر سن تے بیچوں بیچوں نور سن. ایک بابا جی نے لکھا ہے کہ جب وحی کرنے کا وقت آتا آپ نے پوچھا جبرائیل وحی کہاں سے لاتے ہو؟ سدرت المنتہا کے پاس بریک لگ جاتی ہے, آواز آتی ہے, لے آتا ہوں. کبھی سنا ہے آواز دیتا کون ہے؟ کہا جرت نہیں ہوئی, کہا اس دفعہ جا کے دیکھنا. جبرائیل نے پرواز کی, عرش پہ پہنچے, پردہ ہٹا کے دیکھا تو خود محمد بیٹھے وحی کر رہے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پیارے بھائیو, چھیڑنا مقصود نہیں, طنز مقصود نہیں, کسی کو دکھ دینا مقصود نہیں, لیکن رب کی توحید کا نعرہ لگانا تو ہمارا حق بنتا ہے یا نہیں؟ جس کا یہ عقیدہ ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ ایک ہی چیز ہے, اوپر سے فرق کا تھوڑا سا میم کی مروڑی کا تھا, اس کے کفر میں اور عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنے والا اس کے کفر میں کوئی شک نہیں.
اللہ نے نبیوں کو بھیجا ان کی قوموں کی طرف اور ان کو بھائی کہا. نبی نے آگے کون سے کہا کیا؟ قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. ہر نبی کی دعوت کو اٹھا کر دیکھ لے, ہر نبی نے اپنی قوم کو پیغام یہ دیا, اے میری قوم عبادت کرو تو صرف اللہ کی, سجدے کرو تو صرف اللہ کو, رکوع کرو تو صرف اللہ کو, نظر دو تو صرف اللہ کے نام پہ, نیاز دو تو صرف نظر اللہ, نیاز حسین, دروازہ نہیں کھولنا, نظر بھی اللہ کے نام پہ, نیاز بھی اللہ کے نام پہ, ذبح بھی اللہ کے نام پہ, قربانی بھی اللہ کے نام پہ, خرچ بھی اللہ کے نام پہ, محبت بھی جو اللہ والی ہے وہ کسی اور سے نہیں, خوف بھی جو اللہ والا ہے وہ کسی اور کا نہیں, بھروسے بھی جو اللہ پر ہیں وہ کسی اور پہ, جو اللہ پر بھروسے ہیں وہ کسی اور پہ, اب تو بابے کے تھپڑوں پہ بھی بھروسے ہیں نا. وہ قصور کا واقعہ آپ رو رہے ہیں کہ بچی کے ساتھ ظلم ہوا, اس سے پہلے توحید پہ چھری اسی قصور میں چلی. وہ لال چادروں والا پاپا عورتوں کو گلے لگا کے ناچنے والا بھول گئے ہو؟ آج سے سال ڈیڑھ سال پہلے کا واقعہ ہے, اسی قصور میں وہ تالاب کے اندر ننگی لڑکیوں کو نہلایا نہیں کرتا تھا؟ اور جب اس مجرم کو پکڑا گیا, تھانے کے اندر بیٹھا ہے, یوٹیوب پر اس کی ویڈیو موجود ہے, اسے کہا تو صرف کلمہ سنا دے, وہ تو نہیں آندا. ایس ایچ او نے کہا چلو میں آدھا پڑھتا ہوں آدھا تو پورا کر دے, لا الہ, اس نے کہا لا الہ, آگے کے اندر کوئی نہیں پتا. اے میری قوم, اے میری قوم کی بیٹیوں, اے میری قوم کے نوجوانوں, جب حالت یہ ہو ایک خالق و مالک کو چھوڑ کر ایسے جاہلوں کو, اپنے جیسے مجبوروں کو, بلکہ دین سے دوروں کو تم مشکل کو شاہ و حاجت روا سمجھ کے پوجنا شروع کر دو اور اپنی عورتوں کو برہنہ کر کے ان کے مزاروں پہ پھینکنا شروع کر دو تو پھر امن ہوگا؟ پھر تڑپتے ہو زینب کے ساتھ یہ کیوں ہوا, بچیوں کے ساتھ یہ؟ جب اللہ کا حق ادا نہیں کرو گے تو تمہارا حقوق, تمہارے حقوق محفوظ رہ سکتے؟ یہاں پیغام ہے ہر اس کے لیے جو اس ممبر کا وارث کہلانے کا دعوے دار ہے, اللہ کے لیے رب کی توحید کی طرف بلانا شروع کر دو, کسی اور دعوت کی وجہ سے کائنات میں اصلاح نہ ہوگی. نبی کہہ رہے ہیں قوم کو, اے میری قوم ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کوئی اور الہ نہیں ہے. وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا, دوسری قوم کا مولا ذکر کرتا ہے, ہم نے قوم سمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو بھیجا, آواز کیا لگائی؟ قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر قد جاءتکم بینۃ من ربکم. اے میری قوم اللہ کو معبود بناؤ, اللہ کی عبادت کرو. عبادت کیا ہے؟ پکارنا عبادت ہے یا نہیں؟ سادہ سی مثال دے کے سمجھاتا ہوں, پکارنا عبادت ہے, دعا ہو عبادت. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب انسان پکارتا ہے, ایک اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, دکھ اور درد اور غم اور طلب کی نیت سے زبان سے جملہ نکلتا ہے یا اللہ, یہ کیا ہے؟ اللہ کی عبادت. آپ نے اللہ کو پکارا, اے اللہ تو سننے والا, تو عطا کرنے والا, تو مشکلیں ٹالنے والا, تو رحمان اور رحیم. اور جب آپ نے کہا یا علی مدد, تو یہ علی کی عبادت نہ ہوئی؟ یا رسول اللہ مدد, یہ غیر اللہ کی عبادت نہ ہوئی؟ تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, تو نہ پکاریے غیر کو, نہ جھکیے ان کے در پہ, اس توحید کی دعوت کو سمجھیے. ہر نبی نے اپنی قوم کو یہی پیغام دیا, دھرتی پہ اصلاح ہوگی تو اسی ایک ذریعے سے ہوگی. یہ کھلی ہوئی نشانی ہے, یہ کھلی ہوئی باتیں ہیں, یہ کھلا ہوا کلام الہی ہے, کسی کے قول نہیں, کسی کی باتیں نہیں, یہ خالق و مالک کے سمجھائی ہوئی بات. نبیوں نے اپنی قوموں کے اندر موجود باقی برائیوں کی طرف اشارے کیے, ان کو روکا ناپ تول میں کمی نہ کرو, ان کو روکا زمین پہ قبضے نہ کرو, ان کو روکا بدکاری نہ کرو, ان کو روکا زنا نہ کرو, ان کو روکا لوگوں کا حق نہ کھاؤ, یہ سب چیزیں سے قوم کو ڈرایا. لیکن ابتدا کہاں سے ہوئی؟ ابتدا توحید سے ہوئی, آغاز توحید سے ہوئی. آج جن لوگوں نے یہ ہوا بنا دیا ہے کہ توحید کی بات نہیں کری, ہمارا جمہوری اتحاد ٹوٹ جائے گا, ہمارا تنظیمی اتحاد ٹوٹ جائے گا, لوگ ناراض ہو جائیں گے, ہمارا ووٹ بیلنس برباد ہو جائے گا, عقیدے کی بات نہ کرو, سارے مل کے مزار پہ جانا پڑے تو جاؤ, سارے مل کے قبر سے جلوس کی ابتدا کرنی پڑے تو کرو, سارے مل کے بابا حجویری مدد کے نعرے لگانے سننے پڑے تو شامل ہو جاؤ. قوم اکٹھی ہو جائے, اللہ کی قسم قوم کبھی شرک پہ اکٹھی نہیں ہوگی. قوم کو اکٹھا کرنا ہے تو نبیوں کے طریقے پہ چلنا پڑے گا. قولو لا الہ الا اللہ.
مدین کی طرف ان کے بھائی آئے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام. یہی توحید کا پیغام, ہر نبی کی یہی دعوت. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ شرک ایسا جرم ہے, شرک ایسا ظلم ہے لوگوں, جو کبھی بھی معاف. مثال دے کے سمجھا دوں آپ کو شرک کی نحوست قباحت. اللہ کے لیے اعلیٰ مثال صرف سمجھانے کے لیے آپ سے بات کرتا ہوں. ایک شخص, شرک ہے کیا؟ پارٹنرشپ. انسان کہاں کہاں برداشت کر لیتا ہے اور کہاں کہاں برداشت نہیں کرتا. کیا خیال ہے آپ میں سے کوئی بھائی شادی کرنا چاہے اور جہاں اس کی بات چل رہی ہے وہ محترمہ اس سے کہے کہ میں آپ کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں, شادی کے لیے تیار ہوں, بس میری ایک شرط ہے. اور وہ شرط کیا ہے؟ کہ میں پورے ہفتے آپ کی زوجہ کہلاؤں گی, ویکینڈ پہ چھٹی والے دن میں سابقہ منگیتر کے پاس بھی جایا کروں گی. قبول کرو گے؟ جی پکی گل ہے. نہیں قبول کرو گے, کسی کی ہو نہ رہی ہو. آپ شراکت کئی چیزوں میں قبول کر لیتے ہو نا. دو بندے مل کے گاڑی لے لیتے ہو کہ نہیں, ایک لیموزین کے دو ڈرائیور. دیکھیں آپ نے, ہوتے ہیں نا, دینے کوئی بند ہے, راتی کوئی بند ہے, پیسے تھوڑے ہیں, لیموزین ایک ہے, ڈرائیور دو ہیں, کام چلتا ہے نا. ایک مکان کے اندر بھی دو بندے پارٹنر شپ کر لیتے ہیں. ایک بھائی نے پلاٹ خرید لیا, ایک بھائی نے بلڈنگ بنا لی, دونوں بھائی مل کے اکٹھے کاروبار میں شراکت ہو گئی, گاڑی میں شراکت ہو گئی, ٹھیک ہے. لیکن دونوں بڑے کمزور ہوں, دونوں کے پاس پیسہ نہ ہو, اور وہ مل جل کے کہیں بھی چلو اکو کڑی نے بیاہ کر لینے ہیں, پا جی رل مل کے گزارا کر لیں گے, ادھے دن تہاڈی تے ادھے دن میری, پرچیاں پرچیاں پارا کریں گے. اس پہ کوئی ایگریمنٹ کرے گا؟ راضی ہوگا؟ تو کہے گا بھائی میں کوارا چنگا, تو آپ دی کر لا, مینو تیرے نال حصے داری منظور. صحیح بات ہے یہ. کیوں؟ بیوی انسان کی عزت ہوا کرتی ہے. اچھا آپ نے بیوی کو پیدا کیا, آپ اس کے خالق مالک رازق ہیں. تین تولے سونا, یہ بھی غریباں نصیب والی لبتا ہے, ہر کوئی نہیں دینا. تین تولے سونا قبول کیا گھر میں, آپ کہتے ہو یہ میری عزت ہے, یہ میری غیرت ہے, میں اپنی غیرت میں کسی کی شراکت برداشت نہیں کرتا. آپ اپنی غیرت میں کسی کی شراکت برداشت نہیں کرتے. آؤ اللہ کی غیرت کا کیا حال ہے. پیارے حبیب پوچھتے ہیں صحابہ سے, تم اپنی بیوی کے ساتھ نا محرم کو دیکھو کیا کرو گے؟ سیدنا سعد کہتے ہیں واللہ لاقتلنہما, دونوں کی گردنیں کاٹ دوں گا. صحابہ نے تعجب سے دیکھا, آپ نے کہا سعد کی غیرت پہ تعجب کرتے ہو؟ انا اغیر من سعد, یہ تو سعد کی غیرت تھی, محمد کی غیرت تو اس سے بھی زیادہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. واللہ اغیر من, اور رب کی غیرت محمد سے بھی زیادہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ رب کی غیرت کا حال ہے. جس نے آپ کو پیدا کیا ہے, جس نے ماں کے پیٹ میں آپ کو رزق دیا ہے, جو اندھیروں کے اندر آپ کو پالتا پوستا رہا ہے, وہ اللہ جس نے آپ کو پیدا کیا, رزق دیا, اس دنیا میں لے کر آیا, ماں کی چھاتیوں پہ آپ کے لیے خوراک کا بندوبست کیا, آپ کو توانا جسم دیا, آپ کو مال و دولت سے نوازا, دنیا کی ہر نعمت دی تو رب نے دی, اس خالق و مالک کی عبادت میں, غیرت میں کوئی اور شریک بنے تو کیا اللہ برداشت کرے گا؟ اللہ برداشت کرے گا؟ نہیں کرتا. اللہ کی غیرت برداشت نہیں کرتی کہ کوئی بندہ یہ کہے اللہ بھی مشکل کشا اور علی بھی مشکل کشا. یہ ہی اور بھی کا چھوٹا سا فرق ہے جو توحید اور شرک کے درمیان حائل سارے پردوں کو سمجھانے کے لیے ہٹا دیتا ہے. آپ کی بیوی کہے آپ ہی میرے خاوند ہو, اے بڈھی دا متھا چمو گے یا نہیں؟ جی چمو گے. یہ نہیں چوم دے تو ہن چومنا شروع کر دیا جی, بڑی خیر ہوں دی. اور اگر بیگم کہے کہ آپ بھی میرے خاوند ہو, اب کیا کرو گے؟ جوتے مارے گھر سے نکالو, یہ پٹھان بھائی ہوگا تو فیر بھی مارے گا, تو یہ پنجابی تو چنڈا دے رہو گے, انہیں فیر مار دینا ہے. یہ تم نے کیا کہہ دیا ماڑا کہ آپ بھی میرے خاوند ہے اور کوئی اور بھی. یہ بھی کا یہ ہی اور بھی کا فرق سمجھ آیا؟
یہ آپ کی غیرت ہے کہ آپ اپنی عزت میں کسی کی شراکت بھی والے جملوں کو پسند, اور بھائی یہ کہنے والے اللہ بھی داتا ہے اور حجویری بھی داتا ہے, اللہ بھی مشکل کشا ہے, علی بھی مشکل کشا ہے, اللہ بھی غیب جانتا ہے, نبی بھی غیب جانتے ہیں, اللہ کو بھی سجدے ہوں گے, بابا قادری کو بھی سجدے ہوں گے, اللہ سے بھی مانگا جائے گا, سلطان باؤ سے بھی مانگا جائے گا, تو رب اپنی غیرت میں برداشت شراکت کسی کی. اسی لیے مولا نے مشرک کو پلید کہا ہے, انما المشرکون, مشرک پلید ہے. کائنات کی ساری مخلوقات میں سب سے گندی مخلوق اللہ کے ہاں مشرک ہے. کائنات کی ساری مخلوق, سور کس کی مخلوق ہے؟ گٹر کی گندگی میں رینگنے والا کیڑا کس کی مخلوق ہے؟ اس کو کون کھلا رہا ہے؟ اگرچہ اس کی خوراک گندگی ہی ہے, اس کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ وہ کس کی مخلوق ہے؟ اور مولا کیا فرماتا ہے اہل شرک کے بارے میں؟ اولئک ہم شر البریہ, کائنات کی ساری مخلوق میں سب سے گندی مخلوق کون ہے جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک بناتی ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے تین رجسٹروں کی خبر دی ہے قیامت کے دن, تین رجسٹروں کی. ان میں ایک رجسٹر کے بارے میں فرمایا کہ اس میں شرک ہوگا, اللہ اس بندے کو کبھی معاف. اس لیے اللہ کے لیے رب کی توحید کو سمجھیے, عقیدہ توحید کو سمجھیے, عقیدہ توحید کو اپنے دلوں کی دھڑکن بنائیے, اس پیغام کو آگے پھیلائیے, لوگوں کو پکڑ کے علماء کی مجالس میں لائیے, اپنی استطاعت کے مطابق اس پیغام توحید کو عام کیجئے. اگر چاہتے ہو کہ قیامت کے دن آپ اور میں جہنم کی آگ سے بچ جائے, تو اس دعوت کو اپنی دعوت سمجھیے. یہ وہ بوجھ ہے, یہ وہ ذمہ داری ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر امتی کے کندھے پر ڈال کے گئے ہیں. یہ صرف مولویوں کا پروگرام نہیں ہے, یہ صرف حضرت جی کے لیے ضروری نہیں ہے, یہ صرف جو ممبر پہ کھڑا ہوگا اس کا کام نہیں ہے. ہر بندہ اپنی استطاعت کے مطابق جہاں پر ہے وہ توحید کا داعی بن کے گزارے, اور اگر اس توحید کے مسئلے کو ہم نے بھلا دیا تو قیامت کے دن ہو سکتا ہے کوئی مشرک میری ٹانگ پکڑ کے کھینچ کے مجھے اپنے ساتھ جہنم میں لے جائے. مثال دے کے سمجھاؤں کیسے؟ آپ کے پڑوس میں ایک شخص رہتا ہے جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, جو اللہ کو نہیں مانتا, نہیں جانتا, نہیں پہچانتا, اوروں کا حق, خالق و مالک کا حق غیر کو دیتا ہے. آپ توحید پہ ہیں, یہ شرک پہ ہے. قیامت کا دن, فیصلے کا دن آ گیا, گھڑیاں لگ گئی, وہ کہے آپ کے خلاف مقدمہ کرتے ہوئے, اللہ میری بیٹی اگر رات 12 بجے بھی بیمار ہوتی, میں اپنے اس پڑوسی بھائی کے گھر آتا, اس کا دروازہ بچاتا کہ بیٹی بیمار ہے, میرے گھر میں گاڑی نہیں ہے, آپ کے پاس گاڑی ہے, ایمرجنسی میں ہاسپٹل جانا ہے, تو یہ فوراً گاڑی نکالتا اور میری بیٹی کو ہسپتال پہنچاتا. مدد کرتے ہو نا پڑوسیوں کی؟ جی, کوئی آپ کا پڑوسی اگر کہے کہ میرے گھر میں روٹی نہیں ہے تو جو استطاعت ہوگی اس کو دو گے نا؟ دنیا کے سارے مسائل میں اس کی سپورٹ کرو گے؟ غلط تو نہیں کہہ رہا, کرو گے. اور اگر آپ نے اس کے شرکیہ معاملات میں خاموشی اختیار کر لی, اس کے گھر پہ پنجہ لگا ہوا ہے, آپ کہتے ہیں نہیں اپنی قبر جانا, میں اپنی قبر جانا, اس نے امام ضامن باندھا ہوا, آپ کہتے ہیں کوئی بات نہیں, یہ مسئلہ اگر چھیڑ دیا تو دوستی خراب ہو جائے گی, ماحول خراب ہو جائے گا, مولوی صاحب تقریر کر کے واپس چلے جائیں گے, ہم نے تو یہیں رہنا ہے نا, یہی پٹی پڑھاتے ہیں نا مولوی, ہم نے یہ مسئلے بیان نہیں کرنے, عقیدے کے معاملات کو آگے لوگوں تک نہیں پہنچانا. تو قیامت کے دن اس کا ہاتھ آپ کے گریبان میں ہوگا اور وہ کہے گا اللہ دنیا کے ہر مسئلے میں اس نے میری مدد کی, اس نے کبھی نہیں بتایا, میرے ماتھے پہ لگا ہوا, میرے سینے پہ سجا ہوا یا علی مدد کا سٹیکر دیکھنے کے باوجود اس نے کبھی نہیں کہا بھائی یہ شرک کا راستہ ہے اس کو چھوڑ دے, یہ غیر اللہ کی عبادت کا راستہ ہے اس کو چھوڑ دے, ایک اللہ کی عبادت کی طرف آ جا. اس نے مجھے دعوت نہیں دی, اس نے مجھے کبھی پیغام نہیں دیا, اس نے کبھی مجھے روکا نہیں, ٹوکا نہیں, میری ہدایت کے لیے اس نے کوئی کوشش نہیں کی, تو قیامت کے دن یہ پکڑ بڑی شدید پکڑ ہے میرے بھائی, قیامت کے دن یہ پکڑ بڑی شدید ہے. اور اسی کے الٹ اگر آپ آئے, قیامت کے دن یہ نیکی بہت بڑی نیکی ہے کہ آپ کھڑے ہوں, قیامت کے دن یہ نیکی بہت بڑی نیکی ہے, قیامت کے دن یہ نیکی بہت بڑی نیکی ہے کہ آپ اٹھیں اور 60-70 سال کی زندگی آپ کے پلڑے میں ہو اور 2 افراد, 3 افراد, 10 افراد آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر کے اللہ
ہم غیروں کے سامنے جھکتے تھے، تیرا یہ بندہ تھا جس نے ہمیں توحید کی دعوت دی اور ہم تیری توحید کو ماننے والے بنے۔ ان 10 افراد کی زندگی بھر کی ہر نیکی جہاں اس کا ثواب ان کو ملے گا، وہ سارا ثواب آپ کے پڑھنے میں بھی آئے گا۔ آپ کی مرضی ہے، راستے کھلے ہیں، بھلے اس توحید کے فہم کو سمجھنے کے بعد، اس ایمان کو ماننے کے بعد اپنے دل کے ویران خانوں میں بند کر کے گھروں میں جا کے چھپ جاؤ اور قیامت کے دن مجرم بن جاؤ، یا اس پیغام کو لے کے عام کرو۔ آپ کا مال اللہ کے لیے ہے، آپ کی جان اللہ کی دیوی ہے، موت کی گھڑی اللہ نے لکھی ہے، وہ آگے پیچھے ہو سکتی، اور اگر اللہ کی قسم اللہ کی توحید کے لیے ہمارا مال، ہماری جان اور ہماری موت یہ ہو جائے اللہ کی توحید کی دعوت کو پھیلاتے ہوئے، اس سے پیاری موت کوئی اور ہے؟ میں آج اپنے شیخ سعودی عرب کے ایک داعی جو چھٹیاں بھی توحید کی دعوت کو لے کے باہر گزارا کرتے تھے، افریقیہ کے ملکوں میں جایا کرتے تھے، غینیا کوناکری میں، شیخ عبدالعزیز توجری رحمہ اللہ اس توحید کا پیغام لے کر گئے۔ انہوں نے بے شمار وہاں مسجدیں بنائی، مدارس بنائے، اور دنیا توحید کی دعوت ان کے ہاتھ پہ قبول کی، مسلمان ہوئی، شرک کو چھوڑا۔ اہل شرک نے، بت پرستوں نے کل ان کو موٹر سائیکل پر بیٹھ کر، وہ دوسری بستی میں تبلیغ کے لیے جا رہے تھے کہ پیچھے سے فائر کر کے شہید کر دیا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ان کی موت کو شہادت والی موت بنائے، ان کی شہادت کو قبول فرمائے، اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ موت کی گھڑی مقرر ہے، اس نے آنا ہے، اس نے ٹلنا تو نہیں نا، اس نے آگے پیچھے تو نہیں ہونا، اس نے تو اپنے وقت پہ ہی آنا ہے۔ کتنی اچھی موت ہے اگر وہ اللہ کے دین کے لیے آ جاتی ہے۔ تو پیارے بھائیو، مختصر بات، مجھ سے پہلے بڑے بڑے علماء گفتگو کر چکے ہیں، میں تو چھوٹا سا طالب علم ہوں، اپنے دل میں بٹھا لیجئے، آپ کی زندگی کا مقصد ہے قولوا لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانا۔ اپنے رشتہ داروں میں جھانکیے، کون ہے جو ابھی تک غیر اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہیں، کون ہے جو ابھی تک اللہ کو پہچان نہیں سکے، کون ہے جو ابھی تک شرک کی وادی میں ڈوبے ہوئے ہیں، کون ہے جو ابھی تک کہتے ہیں شہباز کرے پرواز جانے راز دلان دے۔ اللہ والی صفات وہ غیروں کو دے رہے ہیں، ٹٹولیے ان کو، رشتہ دار ہیں، دوست ہیں، عزیز ہیں، تو یہ پیغام توحید خود سیکھیے، قرآن کو ترجمے سے خود پڑھیے، اور ان تک یہ پیغام لے کے پہنچیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی کو کہا تھا، ایک بندہ علی اگر تیری محنت سے توحید کے راستے پہ آ گیا، قولوا لا الہ الا اللہ کہنے والی تحریک کا رکن بن گیا، تیرے لیے سرخ قیمتی اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے، قیمتی سرخ اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ تو پیارے بھائی، یہ وہ پیغام ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ اس پیغام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اس پیغام کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ زندہ رکھے تو لا الہ الا اللہ کی تحریک کا رکن بنا کے رکھے، موت دے تو اس حال میں دے ہماری زبان سے لا الہ الا اللہ کے جملے نکل رہے ہوں، ہم اللہ کی توحید کو پھیلا رہے ہوں، اور اسی توحید کے راستے میں شہادت کی موت پا کے اللہ کی جنت کے مہمان بن رہے ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔